السلام علیکم. ابھی میں یہ آپ کو اورنج لائٹ کے بارے میں بتاتا ہوں. جو ڈیل پی سی پہ اکثر آ جاتی ہے اور پی سی ڈسپلے نہیں دے رہا تھا, بار بار وہ بلنک کر رہی ہوتی ہے لائٹ پاور بٹن میں اورنج کلر کی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے. تو یہ اصل میں ڈسپلے وغیرہ نہیں دے رہا تھا, یہ اس کی پاور سپلائی کا مسئلہ ہوتا ہے جس کو ایک دفعہ ہم نے ری سیٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے آپ سب سے پہلے اس کو پاور ان پلگ کریں گے, اور پاور ان پلگ کرنے کے بعد اس کے جو مدر بورڈ پہ پاور جیک لگی ہوئی ہیں ان کو بھی ان پلگ کر دینا ہے. مین جو دو پلگ لگے ہوتے ہیں, ایک 24 پن کا ہوتا ہے اور ایک 4 پن والا, جیسے یہ 4 پن کا ہے, اس کو ان پلگ کریں گے پہلے. اور آپ یہ 24 پن والا جو بڑا پلگ ہوتا ہے اس کو بھی ان پلگ کر دیں یہاں سے. اس کو ان پلگ کرنے کے بعد دوبارہ پاور کیبل لگائیں گے سپلائی میں, اور یہاں پہ آپ دیکھیں گے پاور سپلائی پہ ایک چھوٹا سا بٹن لگا ہوتا ہے جو اس کو ری سیٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے. اس کو آپ جب 2-3 دفعہ پریس کریں گے تو یہاں پہ یہ گرین لائٹ آن ہوگی. یہ دیکھیں جی, اس طرح سے. اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے پاور کیبل لگی رہنے دینی ہے, اور یہاں پہ جو جیک اتارے تھے مدر بورڈ سے وہ دوبارہ پلگ کر دینے ہیں. اور ابھی جو ہے نا دوبارہ اس پاور بٹن کو پریس کر کے آن کر کے دیکھنا ہے. تو اب یہ بالکل گرین ہو جائے گا اور ڈسپلے دینا شروع ہو جائے گا. یہ دیکھیں, یہ ابھی گرین ہو گیا ہے اور یہ ڈسپلے بھی آ رہا ہے. تھینک یو.